اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم وَالْمُقِيمِينَ الصَّلَاةِ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ لَكُمْ فِيهَا خَيْرٌ فَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا صَوَافَّ فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. الله تبارك وتعالى نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں جو سورۃ الحج کی آیات ہیں ارشاد فرمایا ہے کہ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا کہ ہم نے ہر امت کے لیے جو امتیں گزری ہیں جو کہ سب سے پہلے نبی اور پہلے رسول جو ہیں وہ سیدنا نوح علیہ السلام سیدنا آدم علیہ السلام نبی تھے لیکن وہ شریعت لے کر دنیا میں نہیں آئے. اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کو مختلف چیزوں کے اطوار خواص فن زراعت اور تدبیر منازل لوگوں کا آباد ہونا رہنا ضروریات زندگی ان چیزوں کی تعلیم کے لیے بھیجا. سیدنا نوح علیہ السلام اور حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کے درمیان میں تقریباً 10 قرن ہیں. 10 قرن کا معنی 10 صدیاں یعنی 1000 سال کا فاصلہ. ان کے بعد پھر حضرت ادریس علیہ السلام ہیں لیکن سب سے پہلے اول رسول یعنی سب سے پہلے رسول جو بھیجے گئے وہ سیدنا نوح علیہ السلام. سب سے اول رسول سیدنا نوح علیہ السلام ہیں اور سب سے آخر میں سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء والمرسلین کہ آپ پر اللہ نے نبوت کو ختم فرما دیا اور فیصلہ ہو گیا کہ اب قیامت تک کے لیے رسالت نبوت شریعت صرف سیدنا محمد مصطفیٰ. اسی لیے حضور پاک نے ارشاد فرما دیا کہ اگر اس وقت عالم میں کوئی یہودی ہو کوئی نصرانی ہو اور اس کو میری نبوت و رسالت کا پیغام پہنچ جائے اور ایمان نہ لائے تو وہ مسلمان نہیں ہوگا. اس کی آسان مثال ہے اب یوں سمجھ لیں دنیا میں کہ مثلا ایک بادشاہ ہوتا ہے وہ گزر گیا اب جو دوسرا بادشاہ آئے گا تو پھر اس کا حکم چلے گا. اب کوئی مطالبہ کرے گا نہیں میں تو پہلے بادشاہ کا حکم مانوں گا یہ بات غلط.
تو یہ ایک بالکل یعنی عقلی اور فکری اور طبعی امر ہے کہ جب اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے تو سابقہ تمام شرائع ختم ہو، تمام سابقہ شرائع منسوخ ہو گئی اور صرف اب پسندیدہ دین اور اللہ کے ہاں مقبول دین جو ہے وہ صرف دین اسلام ہے. اسی طرح بے عین ہی سمجھ لیں کہ اگر آج بھی کوئی شخص اللہ کو مانتا ہو، ملائکہ کو مانتا ہو، قیامت کو مانتا ہو، سابقہ کتب کو بھی مانتا ہو، سابقہ انبیاء کو بھی مانتا ہو، لیکن میرے مدنی پاک کی رسالت و نبوت کا اقرار نہ کرے تو وہ مسلمان نہیں ہوگا. اچھی طرح بات کو سمجھیں، ہم تمام انبیاء پر ایمان لاتے ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ حضرت آدم سے لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے انبیاء سب برحق، لیکن ان پر ایمان لانے کا مقصد یہ ہے کہ آج ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت پہ عمل کریں تو پھر ہمارا ایمان نہیں رہے گا. اسی لیے حدیث مبارک میں ایک واقعہ آتا ہے کہ ایک دن رحمت دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں تشریف فرما ہے، سیدنا ابو بکر ہیں، سیدنا عمر ہیں، دیگر صحابہ ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھی ان لوگوں میں ہیں جو پڑھے لکھے لوگ تھے، یعنی حضور کے زمانے میں پڑھا لکھا بہت کم لوگ ہوتے تھے. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کاتب الوحی جو ہیں وہ بڑے محدود ہیں، کہ اس زمانے میں علم اتنا نہیں تھا. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان لوگوں میں ہیں کہ جو پڑھے لکھے لوگ تھے، لکھنا پڑھنا جانتے تھے. تو آپ کو کتاب تورات کے کچھ اوراق ملے تو حضرت عمر اس کتاب کا مطالعہ فرمانے بیٹھ گئے. سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجلس میں جب بیٹھتے تھے تو ان کی نظر جو تھی وہ حضور کے چہرے پہ ہوتی. اسی لیے سیدنا ابو بکر سے پوچھا گیا کہ ابو بکر دنیا میں تمہیں کیا چیز پسند ہے؟ آپ نے فرمایا حبب الی من الدنیا بثلاث. حضرت ابو بکر نے کہا مجھے دنیا میں تین چیزیں پسند ہیں، ان کی محبت میرے دل میں اللہ نے ڈالی ہے. صحابہ نے پوچھا کیا بات ہے؟ کہنے لگا کہ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ میرے دل میں یہ ہے کہ النظر الى وجہ رسول اللہ، کہ محمد مصطفیٰ کا چہرہ ہو اور ابو بکر کی نظر ہو بس دیکھتا رہا. یہ میری دنیا کی محبوب ترین چیز، البنت فی خدمت رسول اللہ، اور میری لڑکی ہو اور حضور کی خدمت میں ہو، تاکہ باہر کی زندگی اور اندر کی زندگی دونوں میں جو خدمت کا مقام ہے وہ میرے گھرانے کو نصیب ہو جائے. اور فرمایا تیسری مجھے چیز پسند ہے کہ المال فی سبیل اللہ، کہ اللہ مجھے مال دے اور اللہ کے رستے میں لٹاتا رہوں، کہ جتنا اللہ مجھے مال دے اتنا میں اللہ کے رستے میں اور زیادہ اور زیادہ اور زیادہ لٹاتا رہوں. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم رحمت دو عالم رحمت دو جہاں سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک دن فرمایا عائشہ دنیا میں جن لوگوں نے مجھ پہ احسان کیے ہیں میں نے سب کا بدلہ چکا دیا ہے، الا ابی بکر، مگر تیرے ابے کے احسان کا بدلہ میں نہیں چکا سکتا. میں قیامت میں اللہ سے درخواست کروں گا کہ میرے احسانوں کا بدلہ آپ عطا فرمائے. تو حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو آپ دیکھ رہے تھے تغیر وجہ رسول اللہ، حضور کے چہرے کا رنگ مبارک متغیر ہونے لگا، غصے میں جلال میں حضور آئے.
تو حضرت صدیق دراز دان نبوت تھے نا پہچان گئے اور فرمایا کہ عمر سا کو لبتا ازوکا یا عمر، آپ نے فرمایا عمر کاش تیری ماں نے تیرا بوجھ نہ اٹھایا ہوتا، یہ کلمات ہوتے ہیں، یہ بد دعا نہیں ہوتی، یعنی کاش تو پیدا ہی نہ ہوا ہوتا کہ آج تجھ پہ سرکار ناراض تو نہ ہوتے نا. دیکھتے نہیں ہو کہ حضور کا چہرہ مبارک جلال میں ہے اور تم کتاب پڑھ رہے ہو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتاب رکھی اور حضور کے چہرے پہ نظر ڈالی تو حضور کے چہرہ مبارک پہ جلال ہے. حضرت عمر سمجھ گئے کہ حضور ناراض ہیں. فرض کا رضینا باللہ ربا وبالاسلام دینا، رضینا باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. جب حضور کا نام آیا تو صلی اللہ علیہ وسلم، وہ بہت بڑا بخیل انسان ہے، بدبخت انسان ہے، شقی انسان ہے کہ حضور کا نام آئے اور درود نہ پڑھے. باقی یہ ضروری نہیں ہوتا کہ پورا درود پڑھے صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے صلات بھی آ گیا سلام بھی آ گیا. اللہ کا حکم جو ہے وہ پورا ہو گیا کہ صلوا علیہ وسلموا تسلیما، تو جب ہم نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم اور پورا پڑھے تو سبحان اللہ، وہ تو اور زیادہ فضیلت ہے. اور پھر تو حضرت عمر نے کہا حضور ہم اللہ کی ربوبیت کے قائل، دین اسلام کے قائل، میرا محبوب تیری نبوت اور رسالت کے قائل، تو پھر آپ کیوں ناراض ہو رہے ہیں؟ اب دیکھیں حضور نے کیا فرمایا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو سمجھیں اور دماغ میں رکھیں. وہ کہتے ہیں نا جی وہ کیا جھگڑا ہے، وہ بھی اہل کتاب ہیں اور نصرانی بھی اہل کتاب ہیں، اور جناب اللہ کو مانتے ہیں، آخرت کو مانتے ہیں، اور جہاں دنیا میں زلزلہ آئے، پریشانی آئے، مصیبتیں آئے، سب سے پہلے ان کے امداد کے جو کیمپ ہیں وہ لگتے ہیں، اور جہاز پہنچ رہے ہیں، اور دوائیں آ رہی ہیں، اور فلاں آ رہا ہے. یاد رکھو ان چیزوں سے معاملہ دنیا میں تو اللہ بدلہ دیتے جائیں گے، لیکن ان کا آخرت سے کیا تعلق ہے جب اللہ پر ایمان ہی نہ ہو. اب جناب آپ اندازہ فرمائیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا. اللہ اکبر. ہم تو مسلمان، میرا خیال میں وہ ہمارے بزرگ ہیں حضرت عبدالستار طوسوی مدظی لہو، بڑے پرانے علماء میں سے، ہمارے بزرگوں میں سے ہیں، اور ساری زندگی ماشاءاللہ جن کی دین میں گزری ہے. وہ ہمیشہ فرمایا کرتے تھے، وہ کہتے تھے مکی صاحب سنی جو ہے نا، اہل سنت والجماعت، پہلے سنی ہوتا تھا سنت پہ عمل کرنے والا. کہ بھی سنی ہیں ہم، بھی سنی کیوں کہتے ہیں؟ بھئی ہم اہل سنت ہیں. کیا مانا؟ یعنی سنت رسول پر عمل کرنے والا. فرماتے تھے اب سنی کا مانا ہے سن ہو گیا. فرماتے اب سنی کا مانا سنت والا نہیں، اب سنی کا مانا ہے سن ہو گیا. دیکھتے نا کہتے ہیں جی میرا پاؤں سن ہو گیا، او ہاتھ سن ہو گئے، کام نہیں کر رہے. تو اب مسلمان مجموعی طور پہ سن ہو گیا. اچھا ایمان سے کہیں، کبھی آپ نے غور کیا ہے کہ یہ ہمارے جو دن ہیں، سنڈے، منڈے، ٹیوزڈے، ویڈنسڈے، تھرسڈے، فرائیڈے، سیٹرڈے، کبھی غور کیا کیا ہے؟ ضرورت ہی نہیں غور کرنے کی ہمیں. اچھا آج بھی مسلمان، خالص مسلمان، نسلی مسلمان، جیسے نسلی بٹیرا ہوتا ہے نا، نسلی اصلی مسلمان، باپ مسلمان، دادا مسلمان، نانی مسلمان، دادی مسلمان، ماں مسلمان، اس سے بھی پوچھو کہ بھائی شریعت کے جو دن ہیں، احادیث، نین، ثلاثا، اربعا، خمیس، جمعہ، ان کا کیا معنی ہے وہ نہیں جانتا. آپ نے ماشاءاللہ کئی بیٹھے ہوں گے جنہوں نے 10 حج 20 حج 40 حج، جن سے حج تنگ آ گیا ہوگا، ان کو بھی مزدلفہ کا معنی نہیں آئے گا.
بعض ایسے بھی حاجی ہیں نا حج بھی تھک جاتا ہے. پوچھو بھی مزدلفہ کو مزدلفہ کیوں کہتے ہیں؟ وادی محصر کو محصر کیوں کہتے ہیں؟ نہیں جانتے. جمرۃ العقبہ کو جمرۃ العقبہ کیوں کہتے ہیں؟ نہیں جانتا. ویسے ہر سال حج کرتے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور اس سے دنیا کا معلومات پوچھیں کہ یورو کا ریٹ کیا ہے اور ڈالر کا کیا ہے اور پاؤنڈ کا کیا ہے اور سرنی کا کیا ہے اور آج اسٹاک ایکسچینج کے کون کون سے شیئر بڑے ہیں کون کون گرے ہیں. ماشاء اللہ حافظ بیٹھے ہیں. میرے عزیز غور کرو, سنڈے کا معنی سنڈے سورج دیوتا. انہوں نے تم سے نام میں بھی شرک کرایا. ہلال احمر کیا مانا, سرخ چاند کیا مانا؟ سرخ چاند دیکھا ہے آپ نے کبھی؟ تو یہ سرخ کیسے ہو گیا؟ دور کی ضرورت ہے. منڈے کیا مانا ہوتا ہے؟ چاند دیوتا. یہ سارے کافروں نے نام میں بھی تم سے شرک کروایا. امداد ہو علامت صلیب کی ہو, باقی کیا رہ گیا؟ آپ کی پوری اسلامی دنیا میں آپ گھوم جائیں, اسکاؤٹس ہوتے ہیں جی, جو لڑکوں کو اسکاؤٹ بڑا تربیت دیتے ہیں جی, خدمت کی اور بھائی حادثے ہو جائیں کچھ ہو جائے, اسکاؤٹ ہے, وردی ہے, پریکٹس ہے, بھاگ دوڑ ہے خدمت کرنے کا, ان کو آپ نے کبھی دیکھا ہے؟ جب بھی وہ سلام کریں گے تو تین انگلیوں سے کریں گے, ہل سے کیوں نہیں کرتے؟ کٹ گئی ہے کیا؟ پانچ سے کیوں نہیں کرتے؟ انگوٹھا نکال دیا گیا ان کا. وہ عیسائیوں کا عقیدہ ہے, دین تسلیس کا عقیدہ ثابت کرنا ہے. ان کا عقیدہ ہے نا کہ عیسیٰ ابن مریم, عیسیٰ مریم اور اللہ, یہ تین ہے. وہ کہتے ہیں ثالث ثلاثہ, تسلیس ان کا عقیدہ ہے. تو مسلمانوں سے بھی وہ تسلیس کا اعلان کروا رہے ہیں. ہم ماشاء اللہ میں تو خواب غفلت ہے سوئے. او جی چھوڑو میاں, نام سے کیا بنتا ہے؟ اچھا آپ یہ بتلائیں کہ حضور کے زمانے میں جب مسجدیں بنتی تھی تو مینار کے اوپر یہ چاند لگایا جاتا تھا؟ ہاں جی. یار کسی کو معلومات ہوں تو ذرا مجھے مہربانی کر کے مطلع کریں. ہلال کا کیا معنی ہوتا ہے؟ صرف چاند نا. اللہ اکبر. ہلال کا معنی ہوتا ہے پہلی والا چاند. جب پہلے پہلے دیکھا نہیں باریک چاند ہوتا ہے, وہ ہے ہلال. پھر ایسا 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 وہ قمر بنتا ہے. قمر کے بعد وہ بدر بنتا ہے جب چودھویں کا چاند ہوتا ہے. اب چاند مکمل ہو گیا. اسی لیے دیکھیں مدینے والی بچیاں بھی کتنی سمجھدار تھی. جب میرے محبوب رحمت دو عالم مدینہ پاک تشریف لے گئے نا, تو بچیاں جو انتظار میں کھڑی تھی نا, تو انہوں نے حضور کو دیکھا تو انہوں نے جو گیت گایا تھا وہ کیا تھا؟ طلع البدر علینا. انہوں نے طلع القمر نہیں کہا, طلع الہلال نہیں کہا, انہوں نے کہا طلع البدر علینا. کیوں؟ ہلال کہیں تو نامکمل ہے, قمر کہیں تو نامکمل ہے. مدنی کا چہرہ تو مکمل ہے, اس کو کیسے قمر کہیں؟ جب چاند مکمل ہو گیا تو بدر بنا, اور جب نبوت مکمل ہو گئی تو محمد مدنی بنا صلی اللہ علیہ وسلم. کائنات حسن جب پھیلی تو لامحدود تھی, اور جب سندھی رسول پاک ہو کر رہ گئی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ اکبر. تو بی بی بچیاں ہیں ولی پاک کی, کیا کہتی ہیں؟ تالال
بدر علینا، اور چودھری کا چاند آج شروع ہوا جو مکمل ہے نا. اگر کہتی تالا القمر علینا تو قمر مکمل نہیں، کہتی تالا الہلال علینا تو ہلال مکمل نہیں. اچھا، اور بی بی عائشہ دیکھیں، کہتے رضی اللہ عنہ، ابو بکر کی بیٹی ہے نا، آج تک یہ دنیا جلتی ہے کوئی وجہ تو ہے، ورنہ 1400 سال گزر گئے، جو مر جائیں لوگ معاف کر دیتے ہیں، لیکن ابھی تک بی بی عائشہ کو تو معاف نہیں کیا گیا. بی بی عائشہ نے حضور کو چاند سے تشبیہ نہیں دی. بی بی عائشہ کہتی ہے لنا شمسن وللہ فاق شمسن، ایک میرا سورج ہے، ایک دنیا والوں کا سورج. اور میں میرا سورج جو ہے وہ دنیا والوں کے سورج سے بہت اچھا ہے. کیوں؟ فرمایا دنیا کا سورج تو بادلوں میں چھپ جاتا ہے، اندھیرے میں چھپ جاتا ہے، میرے مدنی کا چہرہ تو رات کو بھی روشن ہوتا ہے. اللہ اکبر، کیا پیاری بات کی ہے، لیکن سمجھنا، خدا کرے کو سمجھنے والا ہونا. کہتی شمس اللہ فاق تطلع بعد فجر، کہ دنیا کا سورج تو صبح کو نکلتا ہے، وہ میرا سورج رات کو چمکتا ہے. سورج کیوں کہا، چاند کیوں نہیں کہا؟ کیونکہ چاند سورج کے نور کا محتاج ہوتا ہے. بات سمجھیں، چاند میں نور کہاں سے آتا ہے؟ سورج سے آتا ہے. اور اللہ نے نظام بنایا ہے کہ سورج سے چاند لیتا ہے، تو اور اسی لیے آپ نے کہا نا کہ جب چاند کا دورہ مکمل ہو جاتا ہے تو چاند چھپ جاتا ہے، بے نور ہو جاتا ہے، پھر نیو مون بنتا ہے، نیا چاند پیدا ہوتا ہے. تو اس لیے بی بی کہتی ہے نا، میں چاند کہوں تو پھر محتاج کہوں نا، میرے مدنی سے تو سب لیتے ہیں، میرا مدنی تو خدا سے لیتا ہے. اس لیے فرمایا لنا شمس وللآفاق شمس. اللہ اکبر. تو حضرت میرے آقا نے جو جواب دیا حضرت عمر کو، ذرا وہ سنو، خدا کے لیے گھر میں بیٹھ کے غور کیا کرو. میں تو خیر پڑھا لکھا آدمی بھی نہیں ہوں، گھر میں غور کیا کرو کہ جنوری کا کیا معنی ہے. کبھی انسائکلوپیڈیا اٹھا لو، یا آج کل انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، اس پہ ہاتھ کر لو نا تو ساری تفصیل آ جائے گی. جنوری، فیبرری، مارچ، اپریل، مئی، جون، جولائی، اگست، ستمبر، اکتوبر، نومبر، دسمبر، یہ کیا بلا ہے؟ اچھا، مسلمانوں کو کوئی پتہ نہیں کہ محرم کا کیا معنی ہے، سفر کا کیا معنی ہے. ربیع الاول کو ربیع الاول کیوں کہتے ہیں؟ ربیع الثانی کو ربیع الثانی کیوں کہتے ہیں؟ وہ ایک دن میں یہاں بیٹھے تھے، کافی پرانی بات ہے، ایک وہ میرے آج کل نوجوان ہیں نا، ذرا تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں نا، پھر وہ غصہ زیادہ ہو جاتا ہے. اللہ انہیں بھی ہدایت دے، اللہ ہمیں بھی ہدایت دے. میرے پاس ہے، کہتے جی تو حنفیوں کی کتاب ہدایہ میں لکھا ہوا ہے. ایسا کیسے لکھا ہوا ہے حنفیوں کی کتاب ہدایہ میں؟ کون سا ہدایہ؟ اس کو تھوڑا سا چکر تو آیا اس کو. میں نے کہا ہدایہ میں نے کہا ہدایہ کون سا؟ کہتا جی کیا مطلب؟ میں نے کہا پتا کہ ہدایہ تو دو ہیں، تم کس کی بات کر رہے ہو؟ کہتا جی وہ ہدایہ میرے خیال میں اولین میں ہے. میں نے کہا اس کو اولین اور دوسرے کو آخرین کیوں کہتے ہیں؟ علم تو اتنا تھا نا، ریت کے نیچے ریت ہی تھی نا، علم تو ختم ہو گیا. میں کہا بھائی ایک ہے ہدایہ اولین، ایک ہے ہدایہ اخیرین، اس کو اولین کیوں کہتے ہیں، اس کو اخیرین کیوں کہتے ہیں؟ یہ تم سمجھا دو تو ہدایہ میں سمجھا دیتا. اور اللہ کے بندے، ہدایہ تو پڑھانے والے استاد ہی مر گئے ہیں، وہ اتنی مشکل کتاب ہے، وہ تو بچوں کے سمجھنے کی کتاب نہیں، وہ تو علماء کے سمجھنے کی کتاب ہے. اب اس بیچارے کو نام بھی نہیں آتے، بہت غصے میں آ جائیں گے، بخاری شریف میں لکھا ہے. پوچھے امام بخاری کا نام کیا ہے؟ وہ نہیں آئے گا.
یہ بخاری شریف میں حدیث ہے. آپ بخاری شریف کی حدیث کو نہیں مانتے؟ بابا بخاری شریف کی حدیث ہے. امام بخاری کا نام کیا ہے؟ اجی نام سے کیا ہے؟ بخاری شریف میں لکھا ہوا. اچھا انہوں نے کہا بخاری شریف سے کسی کتاب کا نام نہیں، ان کی کتاب کا نام کیا ہے؟ بخاری تو بخارا ہے، جسے کسی کو کہتے ہو مکی، مکے والا، مدنی، مدینے والا، پاکستانی، پاکستان والا، بخاری، بخارا والا. بخارا تو شہر کا نام ہے، سمرقند بخارا، کتاب تھوڑی بخارا ہے. اسی لیے تو کسی بزرگ نے کیا بات کہی، اس نے کہا کہ بے عشق محمد جو محدث ہیں جہاں میں. واہ واہ کیا بات کہی، کہتے کہ بے عشق محمد جو محدث ہیں جہاں میں، آتا ہے بخارن کو، بخاری نہیں آتی. کہتے جن کے دل میں عشق محمد ہی نہ ہو ان کو بخار تو آتا ہوگا، بخاری ان کو نہیں آتی. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. بس دعا کرو اللہ ہمارے نوجوانوں کا ہدایت عطا فرمائے، ان کو جذبہ ہے دین کا، بیچاروں کا. بس دعا کرو اللہ پٹڑی کرے. ہے تو دین لیکن اگر زیادہ ہو جائے نا بندہ آگے نکل جاتا ہے. وہ ایک دفعہ ہم جلسے میں تھے، حاجی منظور تھے، اللہ ان کی قبر پہ رحمت فرمائے. پہلے تو بہت بہت بڑا غالی مشرک قبر پرست تھا، پھر اللہ نے مہربانی کی، فقیر کی ساتھ دوستی بنی، پھر ہم نے جلسے ولسے کیے. میرا تو کہیں کچھ نہیں ہوا ہوگا اور علماء کا اثر ہوا ہوگا. اللہ نے پھر اس کو ایسا موحد بنایا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. وہ ہم لوگوں کو بھی پیچھے چھوڑ گیا، ساری ماشاءاللہ رات دن جلسے، توحید توحید، مدرسے، مسجدیں. بہت بڑا ذمہ دار بھی تھا، ذیلدار بھی تھا. تو اس کے جلسے میں تھے حافظ اللہ وسائے مرحوم تھے، غازی خان کے وہ بھی تھے. تو جلسہ ختم ہوا تو ہم نے کہا بھی کھانا منگواؤ. رات کو جلسہ 12 بجے، رات کو جلسہ ختم ہوا، تب کھانا نہیں کھایا. تقریر کرنی تھی، تقریر کرنی ہے تو کھانا کیسے کھایا؟ برتن خالی ہو تو بجتا ہے نا، بھرا ہوا ہو تو کیا بجے گا. تو ہم نے کہا ابھی کھانا لاؤ. کہا جی آ رہا ہے. اب 15-20 منٹ گزر کے آتا، کہتے ہو بابا کھانے کا کو پتا کرو. کہا جی آ رہا ہے. بابا کہاں سے آ رہا ہے؟ بھائی جلدی کرو. تو آخر ایک آدمی سے ہم نے پوچھا کہ بھائی چکر کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی حاجی صاحب جلسے کے بعد مسجد میں کھڑے ہوئے نفلیں پڑھ رہے ہیں. وہ حاجی صاحب نفلوں سے فارغ ہوں تو اندر جا کے کھانا بھجوائے، ہم گھر کیسے جائیں اندر؟ ہم تو نوکر ہیں، باہر کھڑے ہیں. تو عبد اللہ حسین نے کہا بھی آپ مولوی حاجی صاحب کو جا کے مسجد کے باہر آواز دو کہ بہت عبادت نہ کرو، ایسا نہ ہو کہ جنت سے آگے نکل جاؤ. حد میں رہو، اعتدال میں رہو. جنت سے اگر آگے نکل گئے پھر بھی جہنم ملے گی، پھر جنت نہیں ملے گی. بس جو پڑھ لیے یہی کافی ہے. مہمان گھر میں بیٹھے ہوئے اس کو نفلیں سوجھنے لگے، یار ایسا صوفی تو ہم نے اچھا دیکھا ہے. تو حاجی صاحب بھی سچا تھا، اللہ اس کی قبر پہ رحمت کرے. آیا کہنے لگا وکیل صاحب آپ تو ناراض ہو رہے ہیں، اصل بات یہ ہے کہ 1 بجے 2 بجے رات کو بھی کچھ شریف لوگ کھانا کھاتے ہیں. دوست تھا نا میرا، میں تو کل دوست تھا، اللہ اس کی قبر پہ کروڑ رحمت. تو کہنے لگا مکی صاحب ناراض ہو رہے ہیں، بلوچ آدمی ہیں، ایک منٹ میں آپ بس آگ پہ بیٹھے رہتے ہیں. بلوچ جو ہے تو مرچوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں ہر وقت. آپ ایسے 1-2 بجے رات کو کوئی شریف لوگ کھانا کھاتے ہیں. کھانے کا وقت تو مغرب عشاء کو ہوتا ہے، آپ نے نہیں کھایا. عشاء کے بعد ہوتا ہے، آپ نے نہیں کھایا کہ جی ہم نے تقریر کرنی ہے. تو اب ہمارا کیا گناہ ہے؟ اور بیوی بچے سارے آپ کی تقریر سننے آئے ہوئے تھے، وہ فارغ ہو گئے، ابھی پکا رہے ہیں، اس لیے میں نے نفل نہیں لی، میرے بہانے سے وقت گزر جائے. اس نے کہا میں نماز پڑھ کے ان کو ٹائم دے رہا تھا کہ وہ بیچارے پکائیں آپ لوگوں کے لیے کھانا. کھانا تو آپ نیا پکا رہے ہیں نا، پہلے والا کھانا کھا دیا ہے. تو وہ بات تھی. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت فرمائے. تو یہ بھی کچھ نوجوان ہیں نا، ان کو بھی ہے تو بڑا شوق، لیکن ڈر لگتا ہے یہ بھی کہیں آگے نہ نکل جائے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، اب حضور کے فرمان کو سمجھ لو. یاد کر سبحان اللہ کیا فرمان،
فرمایا کہ عمر لو کان موسیٰ حیاً، اللہ اکبر، ایک کلمہ بھی یاد رکھو نا، کبھی گمراہ نہیں ہو. فرمایا لو کان موسیٰ حیاً لما وسعہ الا اتباعی، کہ عمر آج اگر اللہ موسیٰ علیہ السلام کو بھی بھیج دے تو وہ بھی میری شریعت سے چلے گا، یعنی نبی ہے موسیٰ، لیکن میرے زمانے میں آئے تو اسے بھی میرا کلمہ پڑھنا ہوگا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور اس کو میری شریعت میں چلنا ہوگا. تو قرآن کے ہوتے ہوئے تم تورات کیا دیکھ رہے ہو؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو بات سمجھ آ گئی. تو اس لیے میرے عزیز، آج اگر کوئی کہے بھائی آپ بھی اللہ کی کتاب ہے، قرآن تورات بھی اللہ کی کتاب ہے، اب قرآن بھی اللہ کی کتاب ہے جی، انجیل بھی اللہ کی کتاب ہے، قرآن بھی اللہ کی کتاب ہے، اور وہ کہتے ہیں ہندو، وہ کہتے ہیں وید جو ہیں ہمارے، وہ کہتے ہیں وید جو ہیں یہ بھی اللہ کی کتاب ہے، اور سکھوں سے پوچھو وہ کہتے ہیں جناب کمال کی بات ہے، گرو نانک تو خود نبی تھا، وہ تو مکے کیا، مدینے کیا، طواف کیا، حج کیا، ہم تو بالکل تمہاری برادری کے لوگ ہیں. تو وہ کہتے ہیں یہ جو گرنتھ ہے یہ تو اس میں تو سارا وہی دین ہے جو تمہارے قرآن میں لکھا ہوا ہے. تو میرے عزیز بات کو سمجھیں کہ اب صرف اسلام ہے، اب صرف قرآن ہے، اب صرف تک اس کا اقرار نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا. اس لیے اللہ نے فرمایا میرا مدنی لکل امت جعلنا منسکا، ہم نے ہر امت کے لیے قربانی رکھی اپنے اپنے زمانے میں. یہ نئی بات نہیں ہے جو تمہاری امت پہ آ گئی. جیسے فرمایا کہ اللہ نے ہمیں روزے فرض، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، کہ اللہ نے فرمایا جیسے آپ کی امت پہ ہم نے روزے فرض کیے، پہلی امتوں پہ بھی ہم نے روزے فرض کیے، جیسے آپ کی امت میں حج ہے پہلی امتوں میں بھی حج ہے، جیسے آپ کی امتوں میں نماز ہے پہلی امتوں میں بھی نماز ہے. تو یہ ساری چیزیں ہر زمانے میں آئی ہیں، صرف فرق یہ تھا کہ کسی دور میں تین نمازیں تھیں، کسی دور میں چار نمازیں تھیں، کسی دور میں ایک نماز تھی، اور میرے محبوب کو پانچ نمازوں کا حکم ہوا. اسی لیے موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا تھا کہ میرے محبوب ارجع الی ربک فصلح التخفیف، اپنے رب کی طرف لوٹ جائیں اور مہربانی کر کے معافی مانگیں، آپ کی امت 50 نمازیں نہیں پڑھ سکتی ہے. حضور نے معافی مانگی، 45 ہو گئیں، آخر 5 ہو گئیں، اور اللہ نے فرمایا ما یبدل القول لدی، ہمارا فیصلہ کبھی نہیں بدلا کرتا، لیکن میرا مدنی آپ کی امت نمازیں 5 پڑھے گی، ہم لکھیں گے 50، کیونکہ ایک کے 10 تو ملنے ہیں نا. من جا بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، اللہ نے فرمایا کہ آپ کی امت تو 5 نمازیں پڑھیں گی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں 50 نمازیں لکھی جائیں گی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس آئے تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ارجع الی ربک، پھر بھی آپ رعایت مانگیں؟ آپ نے فرمایا کہ اب میں رعایت نہیں مانگتا. اللہ اکبر، ہر آدمی اپنے عقل پہ حدیثوں کو موڑتا ہے. اب ہمارے باقی بھائی جو تھے انہوں نے کہا دیکھو جی، موسیٰ علیہ السلام عالم الغیب تھے، دیکھو انہوں نے مسئلہ ڈھونڈ لیا کہ نہیں. انہوں نے کہا جناب موسیٰ علیہ السلام عالم الغیب تھے، اس لیے کہہ رہے تھے آپ کی امت 50 نمازیں نہیں پڑھے گی. تو حضرت موسیٰ کو آنے والے زمانے کا، حضور کی امت کے حال کا پتہ تھا، یہی تو غیب ہے. انہوں نے بھی مسئلہ ڈھونڈ لیا ہے نا. مولوی بڑی بلا ہوتا ہے، مسلمان بنانا چاہے تو منٹ لگتا ہے، اور کافر بنانا چاہے تو منٹ لگتا ہے. کوئی تھانے دار کام نہ کرے قادیانی، کوئی ڈی سی کہنا نہ مانے شیعہ ہے. ایک منٹ لگتا ہے، اللہ مولوی پر رحم کرے، اللہ ہدایت دے. تو اب انہوں نے بھی جناب مسئلہ ڈھونڈ لیا کہ دیکھو جی علم غیب
اچھا اب یہ غور نہ کیا کہ موسیٰ علیہ السلام کو تو علم غیب تھا لیکن میرے مدنی کو تو غیب. ایک بات تو مانو نا, جو مشورہ دے رہا ہے اس کو علم غیب ہے. حضور کے علم غیب ہوتا تو آپ بغیر مشورے کے مانگنے چلے جاتے نا معافی. تو پہلے ایک فیصلہ تو کرو نا, ایک کو تو تھا لیکن دوسرے کو, سب سے افضل نبی جو ہے اس کو غیب, جو امام الانبیاء ہے اس کو تو علم غیب, موسیٰ علیہ السلام کو علم غیب, وہ پھر ہم بعد میں فیصلہ. پہلے یہ تو فیصلہ کرو نا. وہ جیسے ایک دفعہ مناظرہ ہو رہا تھا تو ایک پولیس بھائی رہتا تھا مر گیا, اس نے کہا کہ بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ نے سیدنا ابو بکر کی خدمت میں جا کے درخواست کی کہ مجھے فدق دیا جائے, میرے ابا کا میراث دیا جائے. ابو بکر نے نعوذ باللہ ظلم کیا, فدق کھا گئے, نہ دیا غاصب تھے. پولیس صاحب نے کہا اس ظلم والا مسئلہ تو بعد میں کریں گے, پہلے اس بات کا فیصلہ کرو کہ بی بی فاطمہ درخواست لے کے مانگنے گئی تھی, اب وہ پھنس گیا. اگر کہے نہیں گئی تھی تو پھر تم اب ہار گیا ہونا تھا. اب اس نے سوچا, اب کہہ بھی بیٹھا تھا نا کہ جی مانگنے گئی اور انہوں نے نہیں دیا. انہوں نے کہا پہلے پھر اپنی بات کا فیصلہ بعد میں کریں گے کہ ظلم کیا یا عدل کیا, پہلے یہ بتاؤ کہ بی بی نے مانگا, درخواست دی. انہوں نے کہا ہاں جی. انہوں نے کہا تو درخواست تو کورٹ میں نہیں جاتی ہے, خلیفہ مانا تو درخواست دی. اگر ابو بکر خلیفہ ہی نہ ہوتا درخواست کیوں دیتی؟ پہلے خلافت تو مانو, اس کا فیصلہ کر لیں. اگلا فیصلہ تو بعد میں کریں گے کہ تمہارے گورنر کو حق ہے کہ زمین ایکوائر کر لے, تو نبی کے خلیفے کو اتنا حق بھی نہیں تھا کہ ایک باغ رکھ لے. تو اس لیے پہلے یہ فیصلہ کرو کہ اگر اس سے علم غیب ثابت ہوتا ہے تو موسیٰ علیہ السلام کے لیے ثابت ہوگا, لیکن میرے مدنی کے لیے ثابت ہوگا نہیں ہوگا نا. اچھا اب چلو, اب دیکھ رہے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کو علم غیب ہے. یاد رکھو علم غیب نہیں. انہوں نے کہا کہ میرے مدنی محمد مصطفیٰ, میں نے اپنی قوموں کا تجربہ کیا ہے, اللہ نے میری امت پہ تین نمازیں فرض کی تھیں, وہ تین میں کوتاہی کرتے ہیں تو آپ کی امت پچاس کیسے پڑے گی؟ وہ تو تجربہ بتا رہے ہیں, اس میں علم غیب کا کیا تعلق ہے؟ وہ تو اپنا تجربہ بتا رہے ہیں کہ میں اپنی امت کو دیکھ چکا ہوں, آزما چکا ہوں, وہ تین نمازیں نہیں پڑتی. اللہ اکبر, آپ کی امت جو ہے پچاس گئے. تو اس لیے اللہ فرماتے ہیں والی کل امت جا اللہ من سکا, ہم نے ہر امت میں قربانی رکھی ہے. اسی میں مسئلہ حل ہو گیا کہ آج اگر تم امت محمد مصطفیٰ کی قربانی پہ اعتراض کرتے ہو تو قربانی تو عیسیٰ کی شریعت میں بھی موجود ہے, موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں بھی موجود ہے, ہر پیغمبر کی شریعت پہ موجود ہے. پہلے ان پہ اعتراض کرو, بعد میں ہم پہ اعتراض کرو. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا, منسکن سے مراد قربانی بھی ہے, منسک سے مراد آقا میں حج بھی ہے, مناسک حج بھی ہے. اور اس کے بعد فرمایا کہ ان چیزوں کی اصل وجہ کہہ لی, یذکر اسم اللہ علی ما رزقہم من بہیمۃ الانعام, تاکہ اللہ کا نام بلند کریں. اصل مقصد کیا ہے؟ جانور نہیں, اس کے نام کی بلندی ہے, اس کا ذکر مقصود ہے, اس کا فکر مقصود ہے. نماز ہے تو ذکر ہے, حج ہے تو ذکر ہے, طواف ہے تو ذکر ہے, صفا مروہ ہے تو ذکر ہے, عرفات ہے تو ذکر ہے, منا ہے تو ذکر ہے, حتیٰ کہ کنکریاں مارو تب بھی بسم اللہ اللہ اکبر اس کا ذکر ہے. اصل مقصد وہ ہے, اصل مقصد کوئی خون بہانا تو نہیں ہے. اور پھر وہ ان جانوروں کی قربانی اللہ مانگتا ہے, اللہ ما رزقہم, جو اللہ نے تمہیں دیے ہیں.
جانور جو ہمیں ملے ہیں کس نے دیے ہیں, کس نے بنائے ہیں, جانوروں کو کس نے پیدا کیا ہے. تو اب یہ رکھو کہ ساری امتوں کا ایک ہی سبق تھا, فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ, معبود برحق تمہارا جو ہے وہ ایک ہے. فَلَهُ أَسْلِمُوا, اسی کے آگے جھک جاؤ, اسی کے آگے مان لو, اسی کو اپنا آپ سونپ دو. وبشر المخبتین, اور خوشخبری دے دو ان لوگوں کو, مخبتین کا معنی متوازین, توازو کرنے والے. بعض مفسرین کہتے ہیں مخبتین معنی مطمئنین, اور بعض علماء کہتی ہیں مخبتین الذين بقضاء الله, اللہ کی تقدیر کے فیصلے پہ راضی. اچھا ان کی نشانی کیا ہے؟ الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم, جن کے سامنے جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے ان کے دلوں میں خوف پیدا ہو جاتا ہے, ان کے دلوں میں اللہ کی عظمت کی وجہ سے ایک ڈر پیدا ہو جاتا ہے. اب خود غور کرو کہ کبھی قرآن پڑھتے ہوئے تم پر بھی یہ کیفیت طاری ہوتی ہے؟ ہم نے تو قرآن بنا لیا ہے نا تعویذ لکھنے کے لیے, دم کر دیا, تعویذ لکھ دیا, اونچے اونچے آستانوں پہ غلافوں میں لپیٹ کے رکھ لیا کہ کسی کا ہاتھ بھی نہ پہنچے. اللہ اکبر, مومن کی تو صفت ہی ہے الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم, اور دوسری جگہ قرآن کہتا ہے وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, میرا مدنی جب ان پہ قرآن کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو ایمان بڑھ جاتا ہے. جو حکم آیا مان لیا, جو حکم آیا مان لیا تو ایمان بڑھ رہا ہے. وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ, اور دوسری تیسری مقام پہ فرماتے ہیں تَبْشَئِرُوا مِنْهُ جُلُودُ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ, وہ لوگ ہیں جب میرا ذکر آتا ہے تو ان کے بال بھی کھڑے ہو جاتے ہیں, ڈر جاتے ہیں, کانپ جاتے ہیں, ہل جاتے ہیں, اور ان کے بدن پہ کپکپی اور لرزہ طاری ہو جاتا ہے. اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ صحابہ کبھی قرآن پڑھتے تھے, قرآن پڑھتے پڑھتے ایسی آیتیں آتی جن میں عذاب کا ذکر ہے, ڈر کے مرے, بے ہوش ہو جاتے, کئی کئی دن تک بخار ہو جاتا, تکلیف ہو جاتی. اللہ کا قرآن پڑھا ہے, عذاب کی آیت سن کے کانپ گئے ہیں. اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم, وجہ کیا ہے؟ وہ قرآن سمجھتے تھے. میرے مدنی پاک نے جب ولید بن المغیرہ پہ قرآن پڑھا اور فرمایا ان عذاب ربک لواقع, اللہ اکبر, کافر تھے لیکن قرآن سمجھتے تھے. ہم مسلمان ہو کے قرآن نہیں سمجھتے, ہمارا طوطے والا قرآن ہے. بچھو چوری کھائے گا, اس کو پتہ ہی نہیں چوری کیا بلا ہے, تو کھائے گا کیا بلا ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. یہ دیکھیں کافر ہے جب میرے مدنی پاک نے آیت پڑھی ان الدین لواقع, کھڑا ہو گیا, کہنے کا بس یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, بس حضور, بس کریں, بس کریں, میں آگے نہیں سن سکتا. جب لوگوں نے پوچھا کیا بات ہے, کہنے لگا جب حضور قرآن پڑھ رہے تھے تو میں ایسے ڈر رہا تھا کہ ابھی عذاب اترے گا مجھ پہ. کافروں کو یقین ہے, مسلمان کو کہتے ہیں جی ٹھیک ہے, قرآن اچھی کتاب ہے, بہت اچھی کتاب ہے. حضور کا فرمان ہے سبحان اللہ, آدمی کو جی بڑا وسیع القلب ہونا چاہیے. یہ بندے کا اللہ سے معاملہ ہے, نماز پڑھتا ہے اچھی بات ہے, نہیں پڑھتا ہے ٹھیک ہے, ٹھیک ہو جائے گا.
اللہ اکبر. یہ بات نہیں میرے عزیز، قرآن کو خدا کے لیے سمجھو، قرآن کو پڑھو، قرآن کو عام کرو، قرآن کو وقت دو اور قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرو قرآن کیا کہتا. دشمنوں نے قرآن سمجھا، افسوس ہے کہ دوستوں نے قرآن نہ سمجھا. دشمنوں نے ایٹم بنایا تو قرآن پڑھ کے بنایا. کیوں؟ انہوں نے کہا قرآن کہتا ہے ہم نے پرندے بھیجے تھے، ان کی چونچ میں چھوٹے چھوٹے پتھر تھے، وہ پتھر جو اوپر سے پھینکتے تھے تو وہ سوار کے سر پہ گرتا تھا اور ہاتھی کے بھی پار ہو کے ان کو ملیا میٹ کر دیتا تھا جیسے چڑا ہوا گھاس ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا یار وہ ذرہ کیا ہوتا ہے جو اتنی طاقت رکھتا ہے؟ وہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے ذرے پہ پہنچ گئے اور تم نے قرآن شریف جب مردہ مر گیا تو اوپر پھرا کے اب مردے کو بخشوا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ حضور پاک کی جب بعثت کا وقت آیا، ابلیس لعین ملعون نے اپنے چیلوں سے پوچھا کیا بات ہے خبریں نہیں لا رہے ہو؟ انہوں نے کہا کیسے خبریں لائیں، اب تو ہم نہیں جا سکتے. انہوں نے کہا، انہوں نے کہا ہم جب جاتے ہیں نا اوپر آسمان کی طرف ملا اعلیٰ کریم وجدنا شہاب الرصد، وہاں سے شعلہ نکلتا ہے اور ہمیں لگتا ہے انہوں نے میزائل بنا لیے اور ہم ابھی تک روٹی پکانے کی آگ بھی نہیں جلا سکے. آج میں، آج تو شاید نہیں ہے، ایک دو دن پہلے کی بات ہے، پڑھ رہا تھا انہوں نے ریسرچ کی ہے کہ بھئی حضرت یوسف علیہ السلام نے قمیص بھیجا تھا، بھائیوں کو دیا تھا کہ میرا قمیص لے جاؤ اور ابا جان کی آنکھوں پہ ڈال دو تو انشاءاللہ ان کی روشنی آنکھوں کی بحال ہو جائے گی. یہ ذہبو بے قمیصی حاضر، تو میرا قمیص لے جاؤ. تو القوح علی وجہ ابھی، میرے ابے کے چہرے پہ آنکھوں پہ ڈال دو، فرتدہ بصیرہ، ان کی روشنی لوٹ آئے گی. تو اس نے ریسرچ کی، اس نے کہا ایک تو مسلمان کہتے ہیں کہ معجزہ ہے، اس نے کہا یہ تو خیر ٹھیک ہے، مسلمان جانے ان کا کام جانے، معجزہ ہے، لیکن اس قمیص میں کیا ایسی چیز ہو سکتی ہے جو روشنی کو لوٹانے کا باعث بن جائے؟ انہوں نے کہا بھی قمیص میں زیادہ سے زیادہ یہی ہو سکتا ہے کہ یوسف علیہ السلام کا پسینہ ہوگا. قمیص پہنتا ہے نا آدمی، پسینہ ہوتا ہے نا، اور پھر نبی کا پسینہ تھا، حضور کے پسینے میں ایسی خوشبو آتی تھی کہ عنبر و مشک بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تو پتہ ہے اس نے کیا کیا؟ اس نے تحقیق کی، اس نے انسانوں کے پسینے کو اکٹھا کر کے جو آنکھوں کے مریض تھے ان میں ڈالنا شروع کیا، مریض ٹھیک ہونے شروع ہو گئے. اب جناب دو تین مہینے میں یہ دوا مارکیٹ میں بھی آ جائے گی، ریسرچ ہو چکی ہے، انہوں نے منظوری بھی لے لی ہے اور دو تین مہینے میں وہ آ جائے گی. اچھی بات یہ ہوئی ہے کہ وہ تحقیق کرنے والا ڈاکٹر مسلمان ہے. اس نے کہا کہ دوا جو کہ میں نے تحقیق کی ہے جس کا نام جو ہے وہ اعجاز قرآن ہی رکھا جائے، کیونکہ میں نے تو قرآن پڑھ کے سمجھا ہے نا. تو وہ وہاں پہنچ گئے ہیں اور ہم جناب ماشاء اللہ سبحان، ان نے کلوننگ کر کے گھوڑے بنا لیے، بھیڑے بنا لی، ہم کھڑے ہیں ہاتھ باندھ کے جھوم رہے ہیں، عاشق ہیں حضرت. اور قبر میں جائیں گے تو پتہ لگے گا عاشق کون ہے. جب قبر آئے گی نا انشاءاللہ، حشر آئے گا، میدان آئے گا قیامت کا، اس دن پتہ لگ جائے گا کہ نبی کو بلانے والے عاشق ہیں یا نبی کو مدینے میں ماننے والے عاشق ہیں. یعنی جو آدمی محبوب ہو، محبوب ہر جگہ چل کے پہنچے یا ہم چل کے محبوب کے پاس پہنچے.
اب تم جانو تمہارا کام جانے، سمجھتے رہو تو اللہ سمجھ دے دیں گے. آپ نے اللہ فرما دیں گے. دوسری نشانی کیا ہے؟ والصابرین علی ما اصابہم، کہ جب کوئی مصیبت پہنچے تو صبر کرنے والے. انا للہ و انا الیہ راجعون، دکھ آیا، تکلیف آئی، مصیبت آئی، بیماری، صبر صبر صبر، یہ اللہ کی مرضی ہے، اللہ کا امتحان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ والمقیمی الصلاۃ، نماز قائم کرنے والے، کیا مانا؟ نماز کو وقت پہ پڑھنے والے، ارکان کا خیال کریں. یہ نہیں تکریم آدمی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ نماز ہوتی ہی نہیں ہے. نماز وقت پہ پڑھے، ادا ارکان کا پورا پورا خیال رکھے. اگر آپ اللہ اکبر کر رہے ہیں تو دیکھیں ہاتھ کی ہتھیلیوں کا رخ کس طرف ہے. ہاتھ باندھ رہے ہیں تو کہاں ہاتھ رکھ رہے ہیں؟ آپ رکوع میں ہیں تو کیا انگلیاں کھلی ہیں کہ بند ہیں؟ آپ تشہد میں بیٹھے ہیں تو انگلیاں بند ہونی چاہیے. آپ نے کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ، نفی غیر الہ کی اور اللہ کا اس بات، ایک ایک چیز کا فکر ہے اور کھڑا ہے سبحان ربی العظیم، پتہ لگے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. سبحان ربی الاعلی، پتہ لگے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں، وہ نماز ہوگی. یعنی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ، یعنی نیت کریں تو آدھا گھنٹہ لگاتے ہیں، دو رکعتیں پڑھیں تو دو منٹ لگاتے ہیں. یہ نماز ہم نے نرالی دیکھی ہے لوگوں کی، نیت کریں تو کھڑے ہیں، چار رکعت نماز عشاء، منہ طرف قبلہ شریف، برائے خدا بوقت سوا آٹھ بجے، پیچھے اس امام اس امام اس امام کے، اللہ اکبر. امام فاتحہ پڑھ گیا، یہ بدبخت نیت کر رہا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. کون سمجھائے امت کو؟ اللہ کے بندے اب عشاء کے لیے کھڑے ہو، یہی نیت ہے. نیت ہے تو کھڑے ہوئے ہو نا، نیت نہ ہو چلے جاتے. یہی نیت ہے بس، اللہ اکبر. عشاء کے لیے تو کھڑے ہو، دل میں نیت موجود ہے. طواف کے لیے یہاں سے جا رہے ہو، یہ نیت نہیں ہے. نیت نہ ہوتی تو ادھر جاتے، ادھر کیوں جا رہے ہو؟ نیت ہے تو جا رہے. حجر اسود کے سامنے گیا، بسم اللہ اللہ اکبر، یہ نہیں کھڑا ہے وہاں تین دفعہ، پہلے یوں کرے گا، پھر یوں کرے گا، پھر یوں کرے گا، پھر اس کو پکڑے گا. معلوم ہو بلا رہا ہے حجر اسود کو کہ تم آؤ اور میں لے کے جاؤں. السلام علیکم. انا للہ و انا، کس کس بات کو روئے ہم؟ والمقیمی الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. اللہ نے فرمایا اور جو ہم نے ان کو رزق دیا ہے وہ ہمارے رستے میں خرچ کرتے ہیں. لیکن یاد رکھو ان اللہ طیب لا یقبل الا الطیب، اللہ پاک ہے. جب تک تیرا رزق پاک نہ ہو اللہ خیرات بھی قبول نہیں کرتے. اگر تم سود سے خیرات کرو تو دھیلے کا فائدہ نہیں. اگر تم نے سٹا کھیلا ہے، اگر تم نے جوا کھیلا ہے، اگر تم نے ریس جیتا ہے، تم نے لاٹری جیتی ہے تو وہ کوئی ثواب نہیں. ثواب تب ہے جب حلال ہو جائے دھیلا ہو. اللہ آپ کو بھی اور مجھے بھی توفیق دے، اور دعا کریں اللہ پریشانیاں دور فرما دیں، رحمتوں کے فیصلے کر دیں. ہم گناہگار ہیں. ایک آدمی کو نکاح کے لیے اے اور رضامندی کے لیے مقرر کیا کہ میری اجازت سے نکاح دے دو. اس نے نکاح دے دیا، اور اس سے بھی پوچھا کیا وہ خوش ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی آپ نے اس کو وکیل بنایا کہ یہ نکاح کر دو. تسبیح افضل ہے کہ ہاتھوں میں کریں؟ اگر بطور یاد دہانی کوئی رکھتا ہے ہاتھ میں تو انشاءاللہ اس کا بھی حرج نہیں ہوگا. اگر کوئی آدمی عمرہ کرے دادی کے لیے، دادے کے، لیکن ہر کے لیے ایک، یہ نہیں ایک کر کے سب کو دے دے. اگر ایک عورت نے احرام کی حالت میں غسل کیا ہے اور خوشبودار صابن استعمال کیا، دم پڑ گئی. ایک میرا دوست ہے پاکستان سے جدہ آیا، اس کو کمپنی نے جدہ آنا تھا، مکہ نہیں آنا تھا، اور پھر کمپنی نے اس کو مکہ بھیج دیا.
اس نے مکے آ کر پھر اس پر کوئی دم نہیں, وہ تو آیا ہی جدے کی نیت سے تھا نا. ہماری کمپنی کا ہیڈ آفس جو ہے وہ جدے میں ہے, جب ہم آتے ہیں تو پہلے جدے میں آتے ہیں کمپنی میں, پھر کمپنی ہمیں بھیجتی ہے, پھر احرام کی ضرورت نہیں. لیکن ایک بات مجھے بتاؤ کہ مفت میں عمرہ مل رہا ہے, تمہیں تکلیف کیا ہے احرام باندھنے کی؟ کہتے جی کہ عورت کو اگر حمل ہو تو ہمیں ابھی بھی مل سکتے ہیں. بالکل مل سکتے ہیں, شریعت میں تو منع نہیں ہے. اگر کوئی بیماری ہے, کوئی عذر ہے, ڈاکٹر کہتی ہے کہ نہ ملے تو الگ بات ہے. کہتے جی میری تین بیویاں ہیں, میں بیمار ہوں اور میں ان کے حقوق ادا نہیں کر سکتا, اب میں ان کو رکھوں یا ان کو چھوڑ دوں؟ یہ تو بیویوں سے پوچھو, مولوی سے کیوں پوچھو؟ یہ مسئلہ تمہارا اور بیویوں کا ہے, مولوی کا کیا ہے؟ وہ راضی ہیں رہنے پہ تو گزارا کرو. اگر وہ چاہتی ہیں کہ آپ حقوق ادا نہیں کر سکتے, ہمیں زنا کا خوف ہے, ٹھیک ہے, طلاق دے سکتے ہو. یہ تو تمہارا ان کا معاملہ ہے نا. کہتے جی کہ ہمارے بعض لوگ کہتے ہیں کہ پردہ جو ہے وہ تو دل کا ہونا چاہیے, تو کھانا بھی دل کا ہونا چاہیے, منہ کو کیوں تکلیف دیتے ہو؟ کھانا دل کا ہونا چاہیے, اور نماز بھی دل کی ہونی چاہیے, اور روزہ بھی دل کا ہونا چاہیے, زیادہ بھوک مرنے کی ضرورت ہی نہیں. یہ تو جاہلوں والی باتیں ہیں. یعنی دل میں بھی ایمان ہو کہ پردہ حق ہے, قرآن کا حکم ہے. ہم نے ایک آدمی کے ذمے کیا لگایا تھا حج کی بکری, اس نے کہا کہ آپ 8 بجے تک میں قربانی کر لوں گا. اس نے قربانی نہیں کی. نہیں کی تو انشاءاللہ آپ دو ادا کرو, ایک قربانی ایک دم جرمانہ. اگر کسی کی گانے بجانے والی کیسٹ پڑی ہے تو اس کی اجازت کے بغیر میں اس کو ختم کر دوں؟ نہیں, اس کو کہو کسی کا مال ہے, کافر کا بھی مال ہو, ہمیں بغیر اجازت کے تصرف جائز نہیں. حدود حرم سے نہیں, جب میکات آفاق گزر جائیں, اپنے ملک جائیں, واپس آئیں تو برا کریں. اگر کوئی بغیر وضو کے اذان دے دے, اذان تو ہو جائے گی لیکن خلاف عادت ہے. اگر امام نے صلات جہریہ میں سورۃ الفاتحہ مالک یوم الدین تک پڑھا, پھر یاد آیا, پھر شروع کیا, سمجھا, اچھا مقصد یہ ان کا کہ نماز تھی مثلا مغرب, امام نے پڑھنی تھی زور سے, لیکن وہ آہستہ آہستہ پڑھتا رہا, مالک یوم الدین تک پہنچا تو یاد آیا کہ میں نے زور سے پڑھنی تھی, تو پھر اس نے دوبارہ زور سے پڑھ دی. ٹھیک ہو گئی بات, کوئی سیدھا نہیں. کہتا جی کہ اپنی بیٹی کا نام میں اسماء الحسنہ میں سے رکھ, اللہ والا نام بیٹی کا رکھو گے؟ اچھا آدمی ہے بھائی. وہ تو میرے پاس ایک آدمی آیا نا, کہتا ہے کہ میرا بیٹا ہے اور ایسا نام بتائیں کہ دنیا میں کسی کا نام رکھے, پلیز رکھ لو. کہتا ہے کیوں میں رب بے وقوفی, پلیز کسی کا نام ہوگا؟ خدا کے بندے نام وہ رکھو جو صحابہ نے رکھے, جو حضور پاک نے رکھے. حضور کی بیٹیوں کے نام ہیں, بیویوں کے نام ہیں, یہ تھوڑا ہے کہ اللہ کے نام رکھو. ایک آدمی پاکستان سے عمرے کے لیے آیا لیکن احرام جدے سے باندھا, دم پڑ گئی. ہم بیشا سے آئے ہیں, بغیر احرام کے بالکل دم دینا پڑے گا, یا فوراً لوٹ جاؤ طائف سے, عمرہ کر لو, پھر دم سے بچ جاؤ گے. قربانی کا گوشت نہیں بیچا جا سکتا, نہ بیچا جا سکتا ہے نہ خریدا جا سکتا ہے. اگر قرآن مجید پڑھا ہوا نہیں ہے, ترجمہ پڑھ سکتا ہے. ہاں نہ پڑھا ہوا ہو تو کم از کم اردو کا ترجمہ ہی پڑھتا ہے, اگر وہ ثواب نہیں ملے گا جو قرآن پڑھنے میں ملتا ہے. یہ جو گلے لگا کر طواف عمرہ کرتے ہیں, مطلب گلے لگا کر, مجھے نہیں پتا کیا مطلب ہے آپ کا.
کہتے ہیں جی آپ کے لوگ جو قریب بیٹھتے ہیں نا جگہ نہیں دیتے ہمیں، تو یہ تمہارا ان کا معاملہ ہے، سارے مسئلے میرے ذمہ تو نہیں ہے نا، اگر کتاب والا سبق والا اس کا حق مقدم ہے باقی سے. عورت چھوٹے بچوں کو مسجد میں لا سکتی ہے، ہاں لا سکتی ہے، لیکن احتیاط کرے، مسجد کی حفاظت، مسجد کی صیانت، مسجد کا ادب. فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ ویسبح لہ فیہا بالغدو والآصال. باقی بچوں کا آنا منع نہیں ہے. عمرہ کرنے والوں کے لیے طواف وداع واجب نہیں، افضل ہے. عمرہ کر کے البہا چلے گئے، پھر کفیل نے ڈپٹی کے لیے مکہ بھیجا، اس پہ کوئی دم نہیں، انشاءاللہ وہ ڈپٹی پہ آیا ہے. اگر وضو کرنے کے بعد ہم نے کھجور کھائی ہے تو کلی کرنا ضروری ہے؟ ضروری نہیں، لیکن منہ میں لگی رہے تو تم نماز نہیں پڑھو گے، تم پوری زبان پھیرتے رہو گے. مرد اور عورت کی نماز میں فرق ہے، جن کے نزدیک مرد اور عورت میں فرق ہے ان کے نزدیک نماز میں بھی فرق ہے. جن کے نزدیک فرق نہیں ہے تو کوئی نہیں ہے، ورنہ فرق ہے. عورت امام نہیں بن سکتی، مرد امام بن سکتا ہے. مرد کے لیے سب پہ اول افضل ہے، عورت کے لیے آخر افضل ہے. مرد اذان کہہ سکتا ہے، عورت اذان نہیں کہہ سکتی. مرد پیچھے امام کو سبحان اللہ لقمہ دے سکتا ہے، عورت لقمہ نہیں دے سکتی. آسمان زمین کا فرق ہے. حرم شریف میں جب ہم نماز پڑھیں تو خانہ کعبہ کو دیکھیں، سجدے کی جگہ کو، سجدے کی جگہ کو، چونکہ نماز بندگی ہے، عاجزی ہے، اور عاجزی کا معنی تذلل ہوتا ہے، تاکہ آدمی نظر رکھے سجدے کی جگہ پر. یا الہ العالمین، یا ارحم الراحمین، سب پریشانیاں دور فرما، سب بیماریوں کی بیماریاں دور فرما. اللهم اغفر لنا كل ذنب، فرج عنا كل كرب. اللهم اغفر لنا كل ذنب، واحفظ عنا كل ذنب، وفرج عنا كل كرب. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافيا. یا الہ العالمین، حضور کی امت کے اور اسلام کے غلبے کا فیصلہ فرما. یا اللہ، کفر کی ذلت اور شکست کا فیصلہ فرما. عالم اسلام کی حفاظت فرما. حرمین الشریفین اور بلد الامین کی حفاظت فرما. یا اللہ، بیماروں کو شفا عطا فرما، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما. یا اللہ، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کی اولاد ہیں ان کو صالح بنا، جن کی بیٹیاں ان کے رشتے احسان فرما، قرض داروں کے قرض ادا فرما، جن کا رزق تنگ ہے ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما. یا اللہ، ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا، بغیر مانگے عطا فرما. یا اللہ، پورے عالم میں ہدایت کی فضا پیدا فرما، ہدایت کی ہوائیں چلا دے. یا اللہ، حضور کی امت کو اتفاق، اتحاد، پیار اور محبت نصیب فرما. یا اللہ، کفارت فرما، شہنا اور جھگڑے دور فرما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا، إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من